जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑडियो लीक्स केस में सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के टॉप ऑफिशियल का पैगाम मिला, पीछे हट जाओ। पैगाम दिया गया सर्वेलेंस के तरीक़ाकार की स्क्रूटनी से पीछे हट जाओ। ये कहा है जस्टिस बाबर सत्तार ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने ख़त लिखा है चीफ जस्टिस, अपने चीफ जस्टिस आमर फारूक को, और उस ख़त का 13वां पैरा है ये, जिसमें वो बता रहे हैं अपने चीफ जस्टिस को कि ऑडियो लीक्स केस जो मैं सुन रहा था उसमें इस्टेब्लिशमेंट के टॉप ऑफिशियल का मुझे पैगाम मिला कि पीछे हट जाओ। 6 मई का लिखा हुआ ख़त और ख़त का ये 13वां पैरा, और उसमें बाबर सत्तार एक नई मुदाखलत का कह रहे हैं कि एक नया दबाव का बता रहे हैं, मतलब नवा कट्टा खुल गया। इस पर बात करेंगे और इस पर भी बात करेंगे कि क्या 274 दिनों के बाद इमरान खान अदालत में पेश होंगे वीडियो लिंक के ज़रिए। क्या वो पेश हो पाएंगे, और वो भी फायज़ ईसा काजी की अदालत में? केस क्या है और इमरान खान पेश कैसे होंगे और हो क्या रहा है, इस पर बात करेंगे। और इस पर भी बात करेंगे कि इमरान खान ने अपनी पार्टी सियासतदानों को कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान के ख़िलाफ़ बयानबाजी बंद करो। मौजूदा हालात ऐसे हैं कि हमारे मौलाना से मुखालफत नहीं बनती। ये कौन कह रहे हैं? इमरान खान। वो इमरान खान जो जब स्टेज पर आते थे तकरीर के लिए तो पूरा मजमा कहता था डीज़ल डीज़ल डीज़ल, और फिर इमरान खान मुस्कुराते हुए कहते थे कि इस पर भी बात करेंगे, फजलू डीज़ल पर भी बात करेंगे। और इमरान खान कहते थे कि मौलाना साहब का इस्लाम ऑन रेंट है। हालात बदलने में देर नहीं लगती। आज इमरान खान कह रहे हैं, अपनी पार्टी को कह रहे हैं कि मौलाना साहब के ख़िलाफ़ नो बयानबाजी। ये हैं आज के मौजू। और सबसे पहले बात कर लेते हैं जस्टिस बाबर सत्तार की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार का ने ख़त लिखा अपने चीफ जस्टिस आमर फारूक को, और ये ख़त लिखा है 6 मई को, इसी महीने 6 मई को। और इस ख़त का 13वां पैरा लीक हुआ है, और उसमें बाबर सत्तार अपने चीफ जस्टिस को बता रहे हैं कि ऑडियो लीक्स केस जो मैं सुन रहा हूँ उसमें सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के टॉप ऑफिशियल का मुझे पैगाम मिला कि पीछे हट जाओ। ये जो सर्वेलेंस के तरीक़ाकार की स्क्रूटनी कर रहे हो, इससे पीछे हट जाओ। और बाबर सत्तार इसे धमकी आमेज़ हरबा करार दे रहे हैं। नवा कट्टा। पहले इतने कट्टे खुले हुए हैं इस मुल्क में कि एक नवा कट्टा खुल गया। लेकिन इन कट्टों पर बात करने के लिए, कट्टों वच्छों पर बात करने के लिए, और ये जो कट्टे वच्छे अंडे बच्चे दे रहे हैं इस पर बात करने के लिए, और जो अदलिया खड़ी हो रही है और मुदाखलत के ख़िलाफ़, दबाव के ख़िलाफ़, इस पर बात करने से पहले मैं अपने माय लॉर्ड चीफ जस्टिस फायज़ ईसा काजी साहब को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि फायज़ ईसा काजी साहब समाअत के दौरान इन्हीं 6 जजेस के ख़त जो इन्होंने लिखा था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का ख़त जो लिखा था सुप्रीम कोर्ट को, और उस पर 6 रुकनी बेंच की सरबराही फरमा रहे थे फायज़ ईसा काजी साहब। और उस समाअत के दौरान फरमा रहे थे कि मैं बहैसियत चीफ जस्टिस अपनी मुद्दत का ज़िम्मेदार हूँ, मैं सुप्रीम कोर्ट की तारीख़ का ज़िम्मेदार नहीं हूँ। मेरे दौर में मुदाखलत नहीं हुई, मेरे दौर में जजेस पर दबाव नहीं पड़ा, जो कुछ भी हुआ वो पहले का हुआ। माय लॉर्ड चीफ जस्टिस फायज़ ईसा काजी साहब, आपको मुबारक हो। ये जो जस्टिस बाबर सत्तार का ख़त का 13वां पैरा सामने आया है, और ऑडियो लीक्स केस में उनको किसी ने दबाव डाला है या कहा है कि आप इससे पीछे हट जाओ। हजूर, ये आपके दौर की बात है। मुबारक हो कि आपके दौर का केस आ गया, आपके दौर की मुदाखलत आ गई। मुझे उम्मीद है माय लॉर्ड कि आप इस केस और इस मुदाखलत की ज़िम्मेदारी कबूल फरमाएंगे। अब जूँ ही जस्टिस बाबर सत्तार का ये
خط کا یہ 13واں پیرا لیک ہوا تو سب سے پہلے اعظم نذیر تارڑ وزیر قانون اور عطا تارڑ وزیر اطلاعات و نشریات صاحب نے پریس کانفرنس ٹھوکی. اس کے بعد اٹارنی جنرل عثمان منصور صاحب نے پریس کانفرنس کی اور ان کا لب لباب یہ تھا کہ کوئی بھی سیکیورٹی افسر براہ راست کسی سے رابطہ کر سکتا ہے، نہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے، نہ کسی نے بابر ستار صاحب کو کہا ہے کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں. اور صرف ان کیمرہ بریفنگ کا کہا تھا، کیونکہ سیکیورٹی کا معاملہ تھا، لہٰذا یہ کہا تھا کہ ان کیمرہ بریفنگ دی جائے. یہ کوئی مداخلت نہیں، دھمکی نہیں، اسے غلط طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے. اب اعظم نذیر تارڑ صاحب ہوں یا عطا تارڑ صاحب ہوں یا اٹارنی جنرل عثمان منصور ہوں، ان کو تو چھوڑیں، ان کی رائے کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس وجہ سے کہ یہ فریق ہیں، اس وجہ سے کہ یہ ایگزیکٹو کے نمائندے ہیں. اور جو کچھ بھی اب تک سامنے آیا ہے 6 ججز کا خط یا 3 ہائی کورٹس کے ججز کا یہ کہنا کہ ہم پر بھی دباؤ ہے، اس میں ایگزیکٹو فریق ہے، اس پر الزام ہے. لہٰذا اعظم نذیر تارڑ، عطا تارڑ اور عثمان منصور یہ سب ایگزیکٹو کے نمائندے ہیں. ان کی کوئی حیثیت نہیں ان کے خیالات کی اور مٹی پاؤ پالیسی کی. ہاں، مجھے اٹارنی جنرل کا وہ بیان یاد آ رہا ہے کہ جب جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا پر ایک جھوٹی پراپیگنڈا مہم چلی، ان کو لے کر اور ان کے اہل و عیال کو لے کر اور امریکی شہریت کو لے کر ایک جب جھوٹا پراپیگنڈا چلا تو اس پر اٹارنی جنرل، یہی موجودہ اٹارنی جنرل، انہوں نے کہا تھا کہ یہ سب جھوٹ ہے جسٹس بابر ستار کے خلاف، کیونکہ میں جانتا ہوں جسٹس بابر ستار کو اور وہ ان کے چیمبر کے ہی تھے، انہوں نے وکالت اکٹھی کی ہے. اور جسٹس بابر ستار اس بارے میں جو کچھ بھی انہوں نے جو کچھ ہے وہ سب کچھ ان کا ڈکلیئر ہے، یہ سارا جھوٹ ہے. اور اگر جسٹس بابر ستار کے خلاف کوئی ریفرنس دائر ہوتا ہے تو وہ اٹارنی جنرل شپ سے استعفیٰ دے کر ان کا کیس لڑیں گے. آج خیر سے وہ جسٹس بابر ستار کے دوسری طرف کھڑے تھے. اب صورتحال یہ ہے کہ 6 ججز خط لکھ چکے ہیں سپریم کورٹ کو کہ ہم مداخلت ہو رہی ہے، ہم پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ہم غیر محفوظ ہیں، ہمارا خاندان غیر محفوظ ہے اور ہمارے گھر غیر محفوظ ہے. اور اس سے پہلے ان ججز نے 6 بار اپنے چیف جسٹس عامر فاروق کو بتایا تھا، اور اس سے پہلے ان ججز نے جسٹس بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر اور جسٹس فائز اسحاق قاضی کو بھی سپریم کورٹ جا کر بتایا تھا اس خط لکھنے سے پہلے. اور اس سے پہلے ان 6 ججز نے اعظم نذیر تارڑ جب PDM 1 میں وزیر قانون تھے ان کو بھی بتایا تھا، اور عثمان منصور جو اٹارنی جنرل تھے ان کو بھی بتایا تھا. اور اس سے پہلے 3 ہائی کورٹس کے ججز بھی اب سپریم کورٹ میں بتا چکے ہیں کہ ہم پر دباؤ ہے، ہم مداخلت ہو رہی ہے اور من مرضی کے فیصلے لینے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اب کرنا کیا چاہیے؟ بات یہ ہے کہ یہ تو آ گیا خط، اور اس خط پہلے معاملہ 6 رکنی بینچ کے آگے چل رہا ہے اور اوپر سے یہ جسٹس بابر ستار کے خط کا پیراگراف بھی سامنے آ گیا. اب کرنا کیا چاہیے؟ پہلا حل تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں جو کیس چل رہا ہے فائز اسحاق قاضی کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ، اس خط کو بھی اس میں شامل کر لینا چاہیے تاکہ یہ معاملہ بھی اسی میں حل ہو جائے کہ کیا کسی ٹاپ سیکیورٹی آفیشل نے جسٹس بابر ستار پر یہ دباؤ ڈالا ہے کہ وہ آڈیو لیکس کیس میں پیچھے ہٹ جائیں، یا پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ کیا فل کورٹ اجلاس بلا کر 6 ججز کے خط کے بعد کہ آئندہ اگر کوئی مداخلت ہوئی تو متحدہ اور متفقہ رد عمل دیا جائے گا، ادارہ جاتی رد عمل دیا جائے گا، مطلب پورا ہائی کورٹ مل کر جواب دے گا. تو اس معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ فل کورٹ اجلاس بلا کر بھی یہ معاملہ سن سکتا ہے کہ کس کی جرت ہوئی ہے کہ وہ کسی جج پر دباؤ ڈالے. اور تیسرا، جسٹس بابر ستار کے پاس آپشن موجود ہے کہ اگر ان پر کسی نے دباؤ ڈالا ہے تو وہ توہین عدالت کی کارروائی چلا سکتے ہیں. معاملہ کہاں جاتا ہے، اس کا کیا ہوتا ہے، یہ ابھی اس پر کچھ کہنا قبل از وقت ہے. لیکن یہ بات طے ہے کہ عدلیہ کھڑی ہو رہی ہے، عدلیہ اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہی ہے، عدلیہ دباؤ برداشت نہیں کر رہی. آج کی عدلیہ جسٹس منیر نہیں بن رہی کہ نظریہ ضرورت کے تحت
फैसले करे, कंप्रोमाइज़ फैसले करे। आज की अदलिया जस्टिस क़य्यूम नहीं बन रही कि किसी से माफिया से पूछ कर या किसी पॉलिटिकल पार्टी या किसी से भी पूछ कर फैसले करे। और आज की अदलिया खड़ी हो रही है और आज की अदलिया कह रही है कि अब दबाव बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जब अदलिया की बात हो, जजेस की बात हो, तो बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट की, जहाँ केस चल रहा है एक नैब तरमीम केस का। नैब तरमीम केस चल रहा है वहाँ, और ये केस किया था इमरान खान ने। और ये केस क्या था आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि जब PDM 1 हुकूमत आई थी, शहबाज हुकूमत 1, तो इन्होंने अपने केसों को सामने रखकर, अपने वकीलों को साथ बिठाकर और अपने केसों को सामने रखकर, अपने वकीलों को साथ बिठाकर नैब कानून के फुल स्टॉप काम में बदले थे। मुल्ज़मों और मुजरमों ने अपने वकीलों के साथ मिलकर केसों को सामने रखकर नैब कानून बदल दिए। क्यों बदले? ताकि सारे बरी हो जाए। और फिर ये एक मुनफरिद NRO था इस मुल्क का कि जिसमें लेने वाले भी खुद थे NRO और देने वाले भी खुद थे। आल बचाओ, माल बचाओ, खाल बचाओ मुहिम थी और इसमें ये सारे कामयाब हो गए थे। जब नैब तरमीम हुई, नैब के कानून बदले, ये सारे 1100 अरब के करप्शन स्कैंडल पतली गली से निकलने लगे, तो इमरान खान सुप्रीम कोर्ट में गए और उन्होंने नैब तरमीम के ख़िलाफ़ केस किया। वो केस चल रहा है और उस केस की सरबराही कर रहे हैं, उस बेंच की जो केस सुन रहा है फ़ाइज़ ईसा काजी, उसमें अतर मिनल्ला, जमाल मंदोखेल, अमीनुद्दीन और जस्टिस हसन अज़हर रिजवी। आज उस केस की समाअत थी और आज उस केस में जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि इस मुकदमे में इमरान खान पटिशनर हैं, वो ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं, उन्हें ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहिए, इनको पेश किया जाना चाहिए। ये नैब का मामला है, इनको सुना जाना चाहिए। ज़ाती हैसियत में पेश होना और उनको सुना जाना उनका हक है। इस पर चीफ जस्टिस बोले कि ये आइन से मुतल्लक मामला है, किसी के ज़ाती हकूक़ का मामला नहीं है। एक बंदा जो वकील भी नहीं है वो हमें कैसे मुआवनत फराम कर सकता है? वो अपने वकील के ज़रिए दलाइल दे सकता है। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि हम 5 मिनट की मुशावरत कर लेते हैं, समाअत मुलतवी कर लेते हैं और हम ये तय कर लेते हैं कि क्या इमरान खान को सुना जाना चाहिए इस केस में, ज़ाती हैसियत में पेश उनको होना चाहिए। 5 मिनट के लिए समाअत मुलतवी हुई, वक्फ़ा हुआ और समाअत के बाद जब दोबारा समाअत का आगाज़ हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश होने की इजाज़त दे दी। और चीफ जस्टिस ने कहा कि इमरान खान के वीडियो लिंक के पेश होने के इंतज़ामात किए जाएं, इनके वीडियो लिंक के ज़रिए दलाइल का बंदोबस्त किया जाए। अटार्नी जनरल से उन्होंने पूछा कि आपको कितना अरसा चाहिए, कितना वक्त चाहिए इमरान खान की वीडियो लिंक पेशी के लिए। इस पर चीफ अटार्नी जनरल ने कहा कि 1 हफ़्ता। कमाल है वैसे, वीडियो लिंक की पेशी 1 हफ़्ता, 7 दिन। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि 1 हफ़्ता नहीं दे सकते, 2 दिन आपको देते हैं। 16 मई को इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया जाए ताकि हम उनका मौक़िफ़ सुने और जो कुछ भी नुकात हुकूमत ने, अटार्नी जनरल को चीफ जस्टिस ने कहा, जो कुछ भी नुकात आपने बयान किए हैं वो हम तक पहुँचा दें। हम अदालती हुक्म के ज़रिए इमरान खान तक पहुँचाएँगे, क्योंकि वो केस हमारा नहीं सुन रहे, वो जेल में है, उन तक ये हम सारे नुकात पहुँचाएँगे ताकि वो इनका जवाब दे सकें। 16 मई को अब इमरान खान की पेशी है वीडियो लिंक के ज़रिए फ़ाइज़ ईसा काजी साहब की सरबराही में बेंच के सामने। पहला सवाल ये है, क्या ये पेशी मुमकिन हो पाएगी? ऐसा लग तो नहीं रहा। कोई ना कोई दरमियान में हर्डल, रुकावट, मुश्किल डालकर उनकी पेशी को टाला भी जा सकता है। और अगर इमरान खान पेश हो गए वीडियो लिंक के ज़रिए तो ये पहला मौका होगा। फ़ाइज़ ईसा काजी साहब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इस बेंच की सरबराही कर रहे हैं। इमरान खान मुद्दई की सूरत में, जो एक मुल्ज़म की सूरत में या मुजरम की सूरत में जेल में भी हैं, वो मुद्दई बनकर फ़ाइज़ ईसा काजी की अदालत में पेश होंगे। वीडियो लिंक के ज़रिए नैब तरमीम पर अपना मौक़िफ़ देंगे कि क्यों नैब तरमीम गलत हुई, नैब तरमीम किस तरह नैब तरमीम NRO दिया गया, लिया गया, या किस तरह गुनाह और करप्शन बख्शवाए गए।
مطلب فائز عیسیٰ قاضی کی عدالت عمران خان بحیثیت مدعی، کیا یہ ویڈیو لنک، پہلا سوال کہ ویڈیو لنک پیشی ہو پائے گی، دوسرا سوال کہ کیا لائیو سماعت ہوگی جب عمران خان دلائل دیں گے ویڈیو لنک کے ذریعے، اور تیسرا بڑا دلچسپ پہلو ہے کہ عمران خان کہیں گے کیا فائز عیسیٰ قاضی صاحب جو اپنی عدالت میں بہت کم بولنے دیتے ہیں، زیادہ تر وہی بولتے ہیں، تو عمران خان ایک طرف ہوں گے، ایک طرف فائز عیسیٰ قاضی صاحب بینچ کی سربراہی کر رہے ہوں گے، عمران خان کیا کہیں گے، جواب کیا ملے گا، اور پھر جواب میں عمران خان کیا کہیں گے۔ بڑا دلچسپ سماعت ہوگی اگر ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان کی پیشی ہو گئی تو، اور یہ 274 دنوں کے بعد عمران خان کی تقریب رونمائی ہوگی عوام کے سامنے، ملک کے سامنے، عدالت کے سامنے، از بقلم خود عمران خان فائز عیسیٰ قاضی صاحب کی عدالت میں۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ زیادہ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید ویڈیو لنک پیشی ہو ہی نہ، اگر کوئی انہونی ہو جائے، معجزہ ہو جائے، پیشی ہو جائے تو بڑی دلچسپ پیشی ہوگی۔ اور اب جب عمران خان کی بات کر رہے ہیں تو عمران خان کی بات کر لیتے ہیں۔ عمران خان نے جیل سے علی امین گنڈا پور سمیت تمام پارٹی سیاستدانوں کو پیغام پہنچایا ہے اور کہا ہے کہ فضل الرحمان کے خلاف بیان بازی بند کریں۔ علی امین گنڈا پور کا ڈیرہ اسماعیل خان کا جلسہ تھا اور اس میں فضل الرحمان کے خلاف نعرے لگے تھے۔ اس پر عمران خان کو جب بتایا گیا تو عمران خان نے برہمی کا اظہار کیا اور کہا، علی امین گنڈا پور کو کہا کہ وہ اپنی حلقے کی سیاست سے باہر نکلیں، پارٹی کا سوچیں۔ اس وقت فضل الرحمان کے خلاف ہماری مخالفت نہیں بنتی، فضل الرحمان سے ہماری مخالفت نہیں بنتی، بیانات بند کریں اور فضل الرحمان صاحب سے رابطے بڑھائیں، کیونکہ وہ بھی نکلے ہوئے ہیں حکومت کے خلاف، اس الیکشن کے خلاف، ہم بھی نکلے ہوئے ہیں حکومت کے خلاف اور اس الیکشن کے خلاف، ہمیں آپس میں نہیں لڑنا چاہیے۔ باقی وقت ایسا ہی ہے، لیکن یہ وقت بڑا دلچسپ ہے۔ عمران خان صاحب جس جلسے میں بھی جاتے تھے وہاں ڈیزل ڈیزل کے نعرے لازمی حصہ ہوتے تھے اس جلسے کا، اور عمران خان صاحب مولانا صاحب کو فضلو کہا کرتے تھے۔ بلکہ ایک مرتبہ عمران خان صاحب نے کہا ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہ مجھے جنرل باجوہ نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا نام احترام سے لیا کریں۔ میں نے کہا میں کیا کروں، جب جلسے پہ آتا ہوں تو لوگ ہی آگے سے ڈیزل ڈیزل کہتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کا اسلام آن رینٹ ہے، کرائے کا اسلام ان کا ہے، اور اس کے علاوہ ان پر وہ کئی الزامات لگا چکے ہیں، اور اقتدار کا بھوکھا، اسلام کو بیچنے والا، ڈیزل پرمٹ لینے والا۔ لیکن یہ بھی دلچسپ پہلو دیکھتے جائیے کہ جب پرویز مشرف دور میں مولانا صاحب وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے، دوسری طرف ظفر اللہ جمالی تھے جو پرویز مشرف صاحب کے امیدوار تھے وزارت عظمیٰ کا، عمران خان کی ایک ہی سیٹ تھی، عمران خان خود ایم این اے بنے تھے اس اسمبلی میں، ایک ان کی تحریک انصاف کی سیٹ تھی۔ عمران خان نے مولانا صاحب کو ووٹ دیا تھا، جمالی صاحب کو ووٹ نہیں دیا تھا، کہا تھا کہ یہ ایک ڈکٹیٹر کا نمائندہ ہے، میں مولانا صاحب کو ووٹ دوں گا۔ مولانا صاحب کو ووٹ دینے والے عمران خان، اور پھر دوریاں اتنی ہوئی کہ مولانا صاحب انہیں یہودی ایجنٹ کہتے تھے اور یہ انہیں فضل و ڈیزل کہتے تھے، اور آج پھر ایک مرتبہ دوریاں آہستہ آہستہ قربتوں میں بدل رہی ہیں۔ یہ تو بہت دور کی بات ہے کہ دونوں کسی ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوں، لیکن یہ ضرور ہوا ہے کہ دونوں کے درمیان سیز فائر ہو گیا ہے۔ ایک طرف یہ سیز فائر، دوسری طرف عدلیہ کھڑی ہو رہی ہے۔ جسٹس بابر ستار کے 6 مئی کا لکھا جانے والا خط کا پیرا نمبر 13 پیرا 13 جو ہے اس نے ہلچل مچائی ہوئی ہے حکومت میں، اور ایک مرتبہ پھر مداخلت کے اثر میں، اور وہ جان ایلیا کا شعر ہے نا کہ کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے، ایک کٹا بن بھی نہیں سکتے، دوجا کھل جاتا ہے، ایک اور کٹا کھل گیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔